आप लास्ट तक वीडियो को देखिए, मज़ा आएगा इंशाल्लाह, ये गारंटी है। तो लाइक भी कर दीजिएगा अगर आपको मज़ा आए तो, ठीक है। سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خیرے سے الحمدللہ، میں بھی خیرے سے ہوں، امید کرتا ہوں خیرے سے ہوں گے. آج انشاءاللہ دو جل نکل رہے ہیں شہنشاہ گجرات کی بارگاہ میں جانے کے لیے. وہاں جائیں گے اور آپ کو وہاں کے مناظر بھی دکھائیں گے. کیا آپ کو معلوم ہے شہنشاہ گجرات کون ہے؟ نہیں معلوم تو ان کا نام ہے شاہ عالم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، جن کا ذکر جو داؤد اسلامی کے بہترین ایک منقبت ہے جس میں یہ دیش ہے میرے خواجہ کا. اگر آپ نے نہیں سنی ہے تو آپ کو سننے مل جائے گی، ابھی میں شروع کروں گا اس کو تو آپ سن لیں. تو اس میں شاہ عالم کا ذکر ہے، یعنی جو مشہور و معروف درگاہ ہے نا پورے ہند کی، اس میں سب کا ذکر کیا گیا ہے. تو الحمدللہ شاہ عالم کا بھی اس میں ذکر کیا گیا ہے. تو یہ بہت بڑی ہستی ہے، بہت بہت بڑا مرتبہ ہے الحمدللہ ان کا. تو ان کی بارگاہ میں ہم جا رہے ہیں، 10:40 کی ہماری ٹرین ہے ابھی، ہم یہاں سے تقریباً 10 بج رہے ہیں ابھی، اب یہاں سے نکلیں گے اور پھر صبح انشاءاللہ 6:35 کو اللہ نے چاہا تو وہاں پہنچ جائیں گے. وہاں پہنچ کے انشاءاللہ کنٹینیو کریں گے شاہ عالم کی بارگاہ میں جانے کے بعد ان کے ابا حضور قطب عالم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں بھی انشاءاللہ دو جل حاضری دینے کی نیت ہے. تو ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا، انشاءاللہ دو جل بڑا مزہ آئے گا. میرے خواجہ کا خواجہ کا میرے خواجہ کا یہ دیس ہے، میرے خواجہ کا خواجہ کا میرے خواجہ کا یہ دیس ہے، میرے خواجہ کا خواجہ کا میرے راجہ کا یہ دیس تو اعلی حضرت کا یہ دیس نظام دین کا ہے حضرت کا یہ دیس نظام دین کا ہے شاہ عالم شاہ مینا یہ دیس تو تاج دین کا ہے مخدوم علی اور حاجی علی یہ دیس تو قطب الدین کا ہے میرے خواجہ کا خواجہ کا میرے خواجہ کا یہ دیس ہے میرے خواجہ کا خواجہ ہند کے راجہ کا بارہ راہ کا ہے حسن یہاں مخدوم کا چوچا کا ہے در بارہ راہ کا ہے حسن یہاں مخدوم کا چوچا کا ہے در ہے بندہ نواز کا لطف و کرم اور کلیر کا فیضان نظر غازی مسعود کا فیض یہاں یہ دیس بدیع الدین کا ہے میرے خواجہ کا خواجہ کا میرے خواجہ کا یہ دیس ہے میرے خواجہ کا خواجہ ہند کے راجہ کا یہ حافظ ملت کا ہے وطن ہے ملک العلماء کا یہ چمن یہ الحمدللہ ناظرین پہنچ چکے ہیں ہم احمد آباد شریف. آج آپ میرا جو ہے اٹائر دیکھ رہے ہوں گے تو یہ شرٹ اور پینٹ اس لیے پہنی میں نے کیونکہ ہم یہاں پہ کسی کام سے آئے تھے تو صبح جلدی پہنچے تھے تو ہم نے سوچا کہ بلاگ کیوں نہ بنا لے جائے، حاضری دینے تو جانا ہی تھا تو الحمدللہ بلاگ بھی بنا لیں گے. تو اس کے لیے ہم آج بلاگ بھی بنائیں گے. تو ماشاءاللہ ہمارے ساتھ شاہ رخ بھائی موجود ہے. شاہ رخ بھائی اجمیر شریف بھی آنے والے تھے مگر کسی وجہ سے میڈیکل کچھ مسئلے تھے ان کے تو اس کے لیے آ نہیں پائے. تو اب چلتے ہیں شاہ عالم کی بارگاہ میں انشاءاللہ تو جب وہاں پہ آپ کو زیارت بھی کرائیں گے اگر مل پائے زیارت کرانے کے لیے تو، اور آپ کو وہاں کی جو کرامتیں ہیں اور انشاءاللہ تو جو تخت جس پہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما تھے جس پہ آپ نے تشریف رکھی تھی وہ تخت بھی انشاءاللہ تو جب آپ کو ضرور دکھائیں گے. ملتے ہیں انشاءاللہ تو جب شاہ عالم کی بارگاہ میں. خدا کا خاص ایک نعام ہے یہ اولیاء اللہ زمانہ جسم ہے اور جان ہے یہ اولیاء اللہ زمانہ
جسم ہے اور جان ہے یہ اولیاء اللہ. الحمدللہ ہم شہنشاہ گجرات کی بارگاہ میں پہنچ چکے ہیں. یہاں پہ ماشاءاللہ کافی بڑی جگہ پہ یہ جو ہے بارگاہ ہے, تو انشاءاللہ عزوجل سب چیز آپ کو دکھائیں گے انشاءاللہ عزوجل. آپ لاسٹ تک ویڈیو کو دیکھیں, مزہ آئے گا انشاءاللہ عزوجل, یہ گارنٹی ہے. تو لائک بھی کر دیجیے گا اگر آپ کو مزہ آئے تو. ٹھیک ہے, چلے آگے چلتے ہیں. اللهم صل على سيدنا محمد. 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 میٹھا مدینہ دور ہے, میٹھا مدینہ دور ہے, اور جانا بھی ضرور ہے. میٹھا مدینہ دور ہے پر جانا بھی ضرور ہے. محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. میرے آقا میرے سرور میرا بیڑا پار ہو. میرے آقا میرے سرور میرا بیڑا پار ہو. طالب ہوں میں آپ کا شاہ, مجھ کو عطا دیدار ہو. میرے آقا میرے سرور میرا بیڑا پار ہو. طالب ہوں میں آپ کا شاہ, مجھ کو عطا دیدار ہو. نظر کرم سرکار آقا, نظر کرم سرکار ہو. نظر کرم سرکار آقا, نظر کرم سرکار ہو. آپ کا منگتا آپ کا سائے حاضر دربار ہو. رحمت عالم تیرا لقب ہے, تیری اونچی شان ہے. رحمت عالم مدینہ مدینہ مدینہ. الحمدللہ ناظرین, آپ نے مزار پاک کی زیارت کی الحمدللہ. اب ہم میں آپ کو زیارت کروانے جا رہا ہوں. جو آپ نے لال تک دیکھے اس کے بارے میں انشاءاللہ دو جو کچھ بتاتا ہوں, پھر انشاءاللہ دو جو اس کی نزدیک سے بھی زیارت کریں گے. یہ تخت جو ہے اس کے بارے میں بتایا جاتا ہے, قصہ یوں ہے کہ شاہ عالم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو جو ہے یہ جو ہے درس حدیث اور مدرسہ وغیرہ پڑھائے کرتے تھے الحمدللہ. تو آپ کو پڑھانے کا بڑا جذبہ تھا اور آپ چھٹیاں نہیں کرتے تھے. تو ایک مرتبہ آپ کی طبیعت تھوڑی علیل ہوئی اور آپ کچھ دن تک, بتایا جاتا ہے 6 دن تک آپ مدرسے میں نہیں آ سکے. جب 6 دن کے بعد آپ مدرسے میں تشریف لے کے آتے تو ایک تخت تھا جس پر آپ آ کے بیٹھتے تھے. تو تخت پر جب آپ آ کے بیٹھے, آپ نے جو پڑھنے والے ہیں جو طلبہ اکرام تھے تو ان سے آپ نے سبق دریافت کیا کہ لائی سبق لائیے اپنا. تو سبق جو ہے انہوں نے نیا سبق بتایا, یعنی یہ سبق ہے. تو آپ نے فرمایا نہیں وہ نہیں جو میں چھوڑ کے گیا تھا. آپ نے فرمایا کہ جو تک جو سبق میں چھوڑ کے گیا تھا نا وہ سبق دکھائیے, یہ تو سبق آپ آگے پڑھ رہے ہیں.
تو انہوں نے جو طلبہ اکرام تھے انہوں نے کہا کہ حضرت یہ سبق تو آپ نے تو دیا تھا, تو فوراً آپ ولی اللہ تھے الحمد للہ روشن ضمیر, تو آپ فوراً سمجھ گئے کہ اس میں کچھ نہ کچھ کہانی ہے, تب یہ طلبہ اکرام جو ہے اس طریقے سے کہہ رہے ہیں. تو آپ اس وقت کچھ دیر کے لیے خاموش ہو گئے, مراقبے میں چلے گئے, یعنی سوچ گہری سوچ میں چلے گئے الحمد للہ. تو آپ مراقبے میں چلے گئے تو ایک مقام ایسا ہے کہ جہاں پر آپ کو پیارے اکرم صلی اللہ تعالی وسلم کی زیارت نصیب ہوئی, اور پیارے اکرم صلی اللہ تعالی وسلم نے کہ جب زیارت نصیب ہوئی تو پیارے اکرم صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا کہ اے شاہ عالم, آپ کو آپ بہت رنجیدہ تھے کہ آپ کے جو ہے آپ اپنے طلبہ اکرام کو سبق نہیں پڑھا پا رہے تھے, تو اس لیے ہم شبیہ رسول ان کو کہا بھی جاتا ہے, تو آپ پیارے اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے تمہارے طلبہ اکرام کو یہ جو ہے آگے سبق پڑھایا ہے الحمدللہ, ان دنوں جس دن آپ نہیں تھے اس دن میں نے ان کو سبق پڑھایا. تو اس طریقے کا جو ہے یہاں پہ واقعہ میں نے سنا ہے, وہ میں آپ کو عرض کر رہا ہوں. تو اسی وقت شاہ عالم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ تک سے جھٹکے سے یعنی اٹھ گئے. یہ ادب تھا کہ جس پہ پیارے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم آ کر بیٹھے ہوں تو اس پہ میں کیسے بیٹھ سکتا ہوں, تو وہ تخت کو ہٹا دیا گیا. پھر اسی طریقے کا ایک اور تخت بنایا گیا, اب اس تخت پر ہم شاہ عالم رحمۃ اللہ علیہ بیٹھ کر جو ہے پڑھایا کرتے تھے. تو اب یہ دو تخت ہو گئے, اب یہ دونوں تخت جو ہے اس مسجد میں اب میں آگے تھے آپ کو زیارت کرتا ہوں, یہ دونوں تو یہ دو تخت جو ہے اوپر لٹکا دیے گئے ہیں تاکہ لوگ اس کے نیچے نماز پڑھ سکے. الحمد للہ جو اولیاء اکرام ہوتے ہیں جس چیز سے ان کی نسبت ہو جاتی ہے تو وہ متبرک چیز ہوتی ہے, الحمد للہ یہ تبرک ہے, تو اس کے نیچے ماشاء اللہ لوگ آتے ہیں اور اپنے خواہش کے مطابق یہاں پہ نمازیں پڑھتے ہیں اور الحمد للہ اپنی جو ہے مرادیں وہ پاتے ہیں. تو آئیے ان شاء اللہ دوجل ہم چلتے ہیں اور آپ کو میں زیارت کراتا ہوں نزدیک سے. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله يا رسول الله تیرے چاہنے والوں کی خیر یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر سب غلاموں کا بھلا سب غلاموں کا بھلا سب کرے پائبہ کی سے یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ درود شریف کی فضیلت. نبیوں کے سلطان رحمت عالمیان سرکار دو جہان میرے پیارے پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم فرماتے ہیں جو مجھ پر روزانہ 50 مرتبہ درود شریف پڑھے گا تو انشاءاللہ عز و جل قیامت کے دن میں اس سے مصافہ یعنی ہاتھ ملاؤں گا. سبحان اللہ, کیا ہی بہترین فضیلت ہے درود شریف پڑھنے والوں کے لیے. تو 50 مرتبہ درود شریف پڑھیں اور اس کے ساتھ میں 313 مرتبہ انشاءاللہ عز و جل درود شریف پڑھنے کی نیت کر لیجیے. آپ بھی نیت کر لیجیے, میں بھی نیت کرتا ہوں انشاءاللہ عز و جل درود شریف کثرت کے ساتھ پڑھیں گے انشاءاللہ عز و جل بڑے فوائد حاصل ہوں گے. نماز کی اہمیت پھر اس کی کتاب میں سے انشاءاللہ عز و جل بیان کروں گا, نیکیوں کی جزائیں اور گناہوں کی سزائیں. حضور نبی پاک صاحب رلاق صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان عائشہ نے جس نے 40 دن تک صبح کی نماز اس طرح پڑھی کہ اس کی ایک رکعت بھی فوت نہ ہوئی یعنی نہ چھوٹی, تو اللہ عز و جل اس کے لیے جہنم اور نفاق سے آزادی لکھ دیتا ہے. سبحان اللہ, اب بتائیے آپ میں سے کون ہے کہ جو جہنم سے آزادی نہیں چاہتا, تو کوشش فرمائے کہ فجر کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کریں. آئیے کچھ سیکھتے ہیں. تو آج انشاءاللہ عزوجل ہم آیت الکرسی کی فضیلت سیکھیں گے. آیت الکرسی ہر مسلمان کو معلوم ہی ہوگا, اگر نہیں معلوم ہے تو غور کرنے کا مقام ہے, یہ ہماری کم نصیب ہے کہ ہمیں آیت الکرسی نہیں معلوم. تو آیت الکرسی کی ایک بہترین فضیلت جس کے بارے میں پیارے اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس کا مفہوم ہے کہ جو ہر نماز کے بعد یعنی فرض نماز کے بعد
आयतुल कुर्सी पढ़े तो उसके और जन्नत के बीच में सिर्फ मौत है, यानी वो जैसे ही मरेगा तो जन्नत में दाखिल हो जाएगा। सुभान अल्लाह। अब बताइए कौन जन्नत में दाखिल नहीं होना चाहता? तो कोशिश फरमाएं कि नमाज पढ़े फर्स्ट ऑफ ऑल, तो नमाज ना छोड़े और नमाज पढ़े, और नमाज के फर्ज नमाज के बाद जो है आयतुल कुर्सी पढ़ना बिल्कुल ना भूलें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ोजल इसकी फजीलत हासिल होगी और इंशाअल्लाह अज़्ज़ोजल जन्नत में दाखिला नसीब होगा। अल्हम्दुलिल्लाह आपने तख्त शरीफ की ज़्यारत की, मैंने भी ज़्यारत कर ली। अल्हम्दुलिल्लाह हमें यहाँ पे अल्लाह के फजल से जो 23वीं पीढ़ी है, यानी जो आले शाह आलम रहमतुल्लाह अलैह की आल में से एक हज़रत मिले थे, तो उनसे बात हुई काफ़ी माशाल्लाह, बता रहे थे यहाँ पे और भी मज़ारे हैं आपके जो साहिबजादे उनकी मज़ार है, आपकी जो जोजा है आप उनकी मज़ार है, तो मगर हम जैसे मैंने बताया कि मैं किसी काम से यहाँ आया हूँ तो मैं वहाँ नहीं जा पाया, तो माशाल्लाह उनकी भी ज़ियारत हुई, उनसे ही बात करने मिली। माशाल्लाह खुश तबीयत लग रहे थे, अल्हम्दुलिल्लाह खुश तबीयत होंगे क्यों नहीं, क्योंकि आपकी आल में से। तो आपको बता दूं कि अहमदाबाद को जो है हम कहते हैं मदीनतुल औलिया, यहाँ पे इतनी कसरत से मज़ारे हैं कि आप अगर स्टेशन पर आके अगर सिर्फ मैप खोलेंगे तो आपको मज़ारे यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगी। तो यहाँ पर आइए अहमदाबाद शरीफ में और आके ज़ियारत कीजिए औलिया इकराम की, नई नई मज़ारों की आप ज़ियारत कीजिए। चलते हैं अब इंशाल्लाह अज़्ज़वजल, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं इंशाल्लाह अज़्ज़वजल अगले व्लॉग में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अच्छा अब हम यहाँ से अब जाएंगे आप शाह आलम रहमतुल्लाह ताला अलैह के वालिद साहब की बारगाह में, कुतुब आलम शाह कुतुब आलम रहमतुल्लाह ताला अलैह की बारगाह में, वहाँ पर भी बहुत बेहतरीन एक करामत है, तो इंशाल्लाह अज़्ज़वजल वहाँ चलेंगे, वहाँ की करामत भी आपको बताएंगे इंशाल्लाह अज़्ज़वजल। अगला व्लॉग भी आपको देखना है। इस व्लॉग के लिए इतना ही, अगर आपको पसंद आया वीडियो तो इसको लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आप नए हैं तो, फैमिली से जुड़ी है हमारी यूट्यूब की फैमिली है तो उससे जुड़िए, सब्सक्राइब करके उससे जुड़ सकते हैं फैमिली से। तो और कुछ सजेशन हो तो मुझे आप ज़रूर कमेंट में बताइए। मिलते हैं इंशाल्लाह अज़्ज़वजल अगले ब्लॉग में। इंसान ही इंसान, वो इंसान है ये, कुरान तो ईमान बताता, ईमान ये कहता मेरी जान है ये, जाने जाने।